बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफ़ा अहमद वजदान के प्लेटफॉर्म से एक नए सेगमेंट के साथ, यानी अब आगे क्या होगा, एक नए टॉपिक के साथ। ठीक है जी, सेगमेंट वही है, अब आगे क्या होगा। परवेज़ इलाही मामला लटक गया, अब आगे क्या होगा। अच्छा जी, आपको याद होगा कि मैंने तकरीबन एक माह पहले एक व्लॉग किया था और उसमें मैंने परवेज़ इलाही साहब के हवाले से ये अर्ज़ किया था कि उन पर जो शिकंजा, कोई ऐसे ही उसका टॉपिक था कि मज़ीद सख्त। जब सब लोग ये कह रहे थे कि जनाब हुणे जनाब वो ट्रकों की सरकार भी बैठी है, तो फलाना भी बैठा है, तो फलाना भी बैठे है, तो देखो परवेज़ इलाही साहब किस तरह बाहर है। तो मैंने उस वक्त भी कहा था कि वक्त के साथ साथ जो है ये शिकंजा मज़ीद सख्त होता जाएगा और जड़ा कुछ खादा पीते वो भी कढ़ना पेगा, एक बात ज़हन में रखिएगा। और जो मामलात ख़राब किए, जिस तरह का खेल खेला गया, आपको पता है कि मुल्क के अंदर यानी क्राइसिस पैदा करने के लिए जिस तरह वो जो एक टोले ने गलत तशरीह करके एक मामला जो शुरू किया था और हमज़ा शहबाज साहब की हुकूमत ख़त्म हुई और परवेज़ इलाही साहब की आई और जो असम्बली तोड़ी गई, मुल्क में एक मसनूई क्राइसिस जो खड़ा किया गया। ठीक है जी, मुल्क को धकेला गया, हालांकि हालात पहले ही ख़राब थे आपके सामने, तो रियासत के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया और जनाब अपनी मनमानी की गई है। फिर जी करप्शन सी तो जो भाव हम स्पेन पे काफ़ी पींदा है। ठीक है जी, अरबन रुपए की गल है जी शनीद है। ठीक है जी। अच्छा, अब वो डेफिनेटली मामला तो बड़े गंभीर हैं परवेज़ इलाही साहब के लिए। और आप देख लें कि लास्ट टाइम जब इनकी ज़मानत का भी मामला हो रहा था, तो मैंने ये कहा था, उससे पहले भी व्लॉग में भी यही अर्ज़ की थी कि जनाब निकल दे नहीं बाबे होरी निकलणगे, एक स्टेज ते जाके खादा पीता सारा कुछ वापस करना पैना है, बाकी मामला तो और फिर मुकम्मल तौर पर सियासत तो तल्लक होना पड़ेगा। अच्छा, ये जो मैंने प्रेडिक्शन थी, मुझे याद है 2020 में मैंने, हाँ जी 20 में जब दोस्तों के व्लॉग सुनता था जिनके मैं अक्सर जिक्र करता रहता हूँ, तो उनके व्लॉग्स में और स्पेशली अपने उस्ताद मोहतरम जो है मेरे जनाब सईद चौधरी साहब, उनके व्लॉग में मैं और बाकी दोस्त हैं जैसे सैयद इमरान शफकत शाह साहब, हफीज़ुल्लाह न्याज़ी साहब और बाकी दोस्त हैं, उनके व्लॉग्स में ये मैं कहता था कि परवेज़ इलाही साहब का हुण जग ख़त्म हो गया, जड़ा लाई रखे ना उन्होंने, इनका कोई सियासी मुस्तकबिल आगे चल के नहीं, कि आपको ये तहलील होते नज़र आएंगे। इवन मैंने उसमें कुछ शहबाज शरीफ साहब के मतलब भी एक बात कही थी, चलें जब आगे चल के आपको 3-4 महीनों में हैरत अंगेज़ तौर पर कोई चीज़ होती नज़र आएंगी, तो मैं वो फिर प्रूफ के साथ याद नहीं कराऊंगा कि मैंने क्या कहा था। तो उधर भी मैंने कुछ ऐसी बात मिलती जुलती की, तो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन गए। तो मैंने दोस्तों ने कहा कि ये मैं कि यार सम टाइम जो चीज़ आपको नज़र आ रही होती है वो उस तरह मामलात नहीं होते, और फ्यूचर का जो स्क्रिप्ट होता है वो फिर फ्यूचर के हवाले से होता है। ठीक है जी, सम टाइम तो ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਬਿਲਡਿੰਗ ਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਟੋਟਾ ਟੂਟਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਜਨਾਬ ਕਿਤੇ ਫਿਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि जनाब वो जनाब परमानेंटली वहाँ पे, ठीक है ना जी। बाकी तुसी समझदार हो मैं की कह रहे हो। तो जनाब परवेज़ इलाही साहब की आज पेशी है लाहौर हाई कोर्ट में, और जो जज साहब थे उनका तबादला मुल्तान कर दिया गया। तो फिर यार दोस्तों ने, मैंने देखा है एक दो जो हमारे यानी दोस्त हैं जेड़े जनाब जेड़े फसादी ग्रुप ऑफ की उन्होंने कहते हो 10 कह लो या जो भी, तो जिस तरह उन्होंने हुल्लड़बाजी मचाई दी और जनाब ब्लेम बाजी और जनाब इशारे कहीं और कर रहे हैं, और जी देखो जज साहब ਨੂੰ तो ट्रांसफ़र कर दिता गया है, कर दिता गया, फलां कर दिता गया। तो डेफिनेटली आज परवेज़ इलाही साहब वहाँ पेश होंगे और मामला तो फिर उत्थे ही रहना है, यानी ये याद रहे कि मामला उत्थे ही रहना है, क्योंकि अगर ये भी ऑर्डर्स आ जाएं कि इन्होंने आए तो 100 साल नहीं फड़ना, इन्हां वेखना भी नहीं। ठीक है जी, तो बड़ा सख्त हुक्म है, नहीं तो तौहीन अदालत लगेगी। अब तौहीन अदालत की कार्रवाई वाला मामला भी शुरू हो रहा है, तो सर तो जी कुछ नहीं निकलना। मैं तो यही कहांगा जी अपनी सारा कुछ बचाओ भाईजान। ठीक है जी, क्यों ये पै के तुसी अपना कैरियर तबाह कर दो। बस मैंने एक खामोश पैगाम था, यानी वही रिक्वेस्ट करनी थी, क्योंकि मेरे विजदान में चीज़ां ख़तरनाक ही नज़र आ रही हैं। सो मैं ये समझता हूँ कि ग्राउंड रियलिटीज़ को देखा जाए, हालात को देखा जाए, तो उस तो बाद जनाब अपना जोड़ा है ना अपनी अथॉरिटी जी है उन्होंने करने की कोशिश की जाए। तो जनाब परवेज़ इलाही साहब का मामला जो है सर वो इधर ही रहना है।
پرویز الہی صاحب کا، اور اس کے بعد ایک دن یعنی آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی طائب ہو رہے ہوں گے سیاست تو، اور ہوں ویسے بھی انہوں کو دن یعنی وقت نہیں ہے، اور جہاں تک ان کے جو ان کے جناب صاحبزادے صاحب ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کھایا پیا تو سارا کچھ کرنا پینا ہے، سیاست میں کوئی چانس نہیں، دور دور کہیں چانس نہیں، ٹھیک ہے جی۔ شاید کسی کوئی چھوٹا موٹا یعنی جیک آگے چل کے حالات کوئی چینج ہونے تے لگ جائے، ٹھیک ہے جی، لیکن مجھے نہیں لگ رہا یہ قصہ جو ہے یہ یعنی یہ آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ چودھری شجاعت صاحب ایک ایسی پرسنالٹی ہیں پاکستان میں کہ جن کا سب احترام کرتے ہیں، اور انہوں نے کسی حد تک کچھ کوشش بھی کی ہے، لیکن ان کو پازیٹیو رسپانس بڑوں سے بھی نہیں ملا، کہیں سے بھی نہیں ملا، اور صاف دس دیتا گیا جی کہ جڑی انہاں ریلیکسیشن دی گنجائش نشتا، یہ تو بھگتنا پائے گا۔ اور باقی چودھری شجاعت صاحب بڑے معاملہ فہم سمجھدار پرسنالٹی ہیں، انہوں نے پرویز الہی اور ان کے بیٹے کا جو ایٹیٹیوڈ تھا یعنی وہ دیکھا، ٹھیک ہے جی، کہ کس حد تک انہوں نے ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچایا، کس طرح انہوں نے ڈیل کر کے معاملات کو خراب کیا، ملکی معاملات کو خراب کیا، پارٹی کے معاملات کو خراب کیا، کس طرح انہوں نے چودھری صاحب کو صدارت سے ہٹا دیا تھا، یعنی آپ کو یاد ہوگا۔ تو ڈیفینیٹلی انہوں نے پتہ ہے کہ یہ بے اعتبارے جے لوگ ہیں، لہٰذا وہ بھی ایک حد تک تے چلو تھوڑا بہت رولا پا لیندے کہ چلو معاملہ انج ہو جائے، اون جائے، انہوں نے ریلیف مل جائے، لیکن اندروں میرا خواہش انہوں نے بھی یہی ہونی کہ ٹھیک جو ہوتا پیا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پرویز الہی صاحب کے جو معاملات ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے جی وہ اسی طرح آگے یعنی مزید سختی ہوگی تو چیکاں ہور نکلن گیاں، تے باقی جڑا انقلاب جو انہوں نے سوچیا سی کہ انج ہو جائے گا تو میرا وہ جیک لگ جائے گا، جی وہ بھی کوئی نہیں لگنا۔ اگر خان صاحب کہیں آگے پیچھے ہوتے ہیں، کہیں باہر چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو پھر بھی پارٹی تو رہنی کوئی نہیں، تو پارٹی تو رہی نہیں، پھر وہ کدی صدارت کرن گے تو کتنے الیکشن لڑن گے تو کی کرن گے، ٹھیک ہے جی۔ وہ کہتے نہ 2 من تیل ہوگا تو نہ رادہ ناچے گی، ٹھیک ہے جی۔ وہ معاملہ ویسے ہی یعنی اینڈ ہو رہا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ مجھے نہیں لگ رہا، ہاں آرڈرز میں یا کاغذی لحاظ نال تے ریلیف دا اعلان ہوتا رہے گا، بٹ میں نہیں سمجھتا کہ پرویز الہی صاحب یعنی گھر تک پہنچن گے تو راتی کوئی سکون نال جا کے سون گے۔ ذاتی خواہش میری یہ ہے کہ یار سیاستدانوں کے ساتھ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، لیکن جس طرح کا کنڈکٹ اب ان کا رہا ہے، جس طرح کا انہوں نے اپنا رول پلے کیا ہے، تو اس میں ڈیفینیٹلی انہوں نے جناب سامنا تو کرنا پینا ہے۔ تو بھائی جان گل ہے وی کہ کچھ بھی نہیں ہونا، جڑا انہوں نے پروٹیکشن دین کی کوشش کرے گا وہ خواہ مخواہ اپنی جان و مصیبت پائے گا۔ تو بہتر ہے بھی جناب کہ نہ کسی نو مصیبت پاؤ تو نہ آپ ہی مصیبت پو، تو معاملات نو جناب بہتر طریقے دے نال جڑا ہے وہ لے کے چلو، تو چلنا بھی چاہیے ہے۔ سمجھداری دا جڑا ہے وہ یہی معاملہ ہے کہ یعنی دیکھا جائے، اور پرویز الہی صاحب کو نا ویسے خود بھی اب سوچنا چاہیے، انہوں کی جان نہیں چھٹنی جدوں تک مونس پاکستان نہیں آئے گا اور اپنے آپ کو حوالے نہیں کرے گا، اور وہ کھادا پیتا تو سارا جو میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ اس سے پہلے یہ معاملہ جو ہے وہ یعنی حل ہونے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، جو مرضی کر لو، اور یعنی جڑا یعنی انقلاب لے آن دی جڑی کوشش تے جڑی خواہش سی وہ بھی انہوں دی پوری ہو گئی ہونی، انقلابی تو بنے ہیں۔ جس ویلے وزیر اعلیٰ ہو رہے سی پھر انہوں نے جناب باں بھی بن لئی، ٹھیک ہے جی، وہ باں جڑی ٹوٹ گئی سی جڑی اگلے 48 گھنٹے ٹھیک بھی ہو گئی سی، تو انقلاب بھی انہوں نے قید انقلاب بھی بنے، سارے معاملات بھی کیتے ہیں، لیکن وہ نہ کھایا پیا کچھ بھی نہیں، تو گلاس توڑیا باہر آنے والا صاحب ہے، ٹھیک ہے جی، اپنے ہی نقصان کیتے ہیں۔ تو ان تک بھی اللہ کرے میرا یہ روحانی پیغام پہنچ جائے کہ بھائی جان اپنے صاحبزادے صاحب نو بلاؤ، معاملات نو ڈیل کرو، تو اس تو بعد جڑا ہے وہ یعنی اگے چلو، تو ہوں آرام دے نال بشک اگر کدھر جانا چاہتے ہو، پرسکون رہنا چاہتے ہو، تو باقی زندگی جیڑی ہے انہوں پرسکون انداز نال جڑا ٹی وی شی وی ویکھو، ٹھیک ہے جی۔ کتاباں پڑھن کا میرا خیال شاید شگف اگر ہے تو بڑی اچھی بات ہے، باقی معاملات مجھے کچھ یعنی ان کے لیے اچھے نظر نہیں آ رہے۔ تو اللہ تعالیٰ جی پورے دنیا پر، پاکستان پر، بچے بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے، اپنا فضل کرے، اپنا رحم کرے، اور ہمیں دستور پاکستان کی پاسداری کرنے کی توفیق اور ہمت دے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جی ملیں گے اگلے وی لاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔